बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 14 सितंबर है और इतवार का दिन है। जेहलम में थाना काला गुजरा है जी, यहाँ का इलाका है कोठा पुराना। यहाँ पे एक फैमिली जो है वो किराए के मकान में रिहाइश पजीर होती है। इस फैमिली में मियाँ बीवी, दो बेटे और एक बेटी शामिल है। जो आसपास पड़ोस के लोग हैं वो ये बताते हैं कि एक दिन उनका जो मेन गेट है उसके बाहर से खून आता हुआ नज़र आता है। जब खून आता हुआ नज़र आता है तो ये लोग पहले तो ये समझते हैं कि शायद बाज़ औक़ात जैसे कुछ लोग खैरात करते हैं, कोई ऐसा होता है घर पे कोई ऐसा, तो पहले ये समझते हैं, लेकिन बाद में लोगों को आहिस्ता-आहिस्ता फ़ील होने लग जाता है कि इस घर से ना तो कोई बाहर निकला है, ना कोई घर के अंदर गया और ना इनके घर में कोई ऐसा इवेंट था या कोई ऐसा मामला था कि इन्होंने कोई कुर्बानी, अकीक़ा या कोई ऐसी चीज़ की हो। तो इस पे लोगों का जो है शक व शुबा बढ़ने लग जाता है। और लोग पहले दरवाज़ा वगैरह बजाते हैं, अंदर से कोई जवाब नहीं आता, तो उसके बाद लोग पुलिस को इत्तला देते हैं और पुलिस जो है वो भारी नफरी समेत बताया ये जाता है कि जी आरपीओ रावलपिंडी सरफराज आलपा, डीपीओ जेहलम तारिक अजीज़ और बाकी पुलिस की नफरी जो है ये वक़ूए वाली जगह पे पहुंचती है। दरवाज़ा जब खोला जाता है तो अंदर का जो मंज़र होता है बहुत ही खौफनाक होता है, क्योंकि अंदर मियाँ बीवी और दो नौजवान बेटों की जो है वो लाशें पड़ी होती हैं और इनको तेज़ धार आले के साथ जो है वो बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया होता है। बहरहाल वहाँ पे फोरेंसिक टीम को बुलाया जाता है। वो ये बताती है कि ये वाक़या तकरीबन 12 से 18 घंटे पुराना लगता है और इसमें पता ये चलता है कि जो जाँ बहक अफ़राद हैं उनमें जो इस घर के सरबराह हैं वो 60 साला इशफ़ाक़ अहमद हैं, इनकी अहलिया राबिया हैं और इनके दो बेटे बाबर और इरफ़ान शामिल है। हैरानकुन तौर पर जब आस-पास के लोगों से पूछा जाता है कि यही फ़ैमिली थी, तो वो ये बताते हैं नहीं, इनकी एक बेटी राबिया नामी भी थी, वो घर पे मौजूद नहीं है। बहरहाल पुलिस जो है वो मक़तूलीन की लाशों को कब्ज़े में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल करती है और इसकी तहकीकात का मुख्तलिफ़ पहलुओं पे जो है वो आगाज़ हो जाता है। बहरहाल पुलिस इसकी तफ्तीश करना शुरू करती है, तो इसकी जो इशफ़ाक़ की जो फैमिली है उनको पता चलता है और उन्हें कहा जाता है कि जी आपको कुछ आइडिया हो कि ये मामला क्या है, क्योंकि इसमें ये लोग तो जो है इनकी डेथ हो गई, लेकिन इनकी बेटी गायब है, वो पुलिस को मशकूक लगती है। इशफ़ाक़ के जो ब्रदर निस्बती हैं वो इस वाक़ये का मुक़दमा जो है वो दर्ज करवाने के लिए मुद्दई बन जाते हैं और वो जो है एफ़आईआर दर्ज करवाते हैं कत्ल और दीगर दफ़ात के तहत। इसमें 302 लगाई जाती है, 449, 148 और 149 के तहत जो है वो मुक़दमा जो है वो कायम किया जाता है। और इसमें जो ब्रदर निस्बती हैं इशफ़ाक़ के, वो ये कहते हैं कि जी इस मेरे जो ब्रदर इन लॉ हैं उनको जो है वो इनकी बेटी ने जो है वो कत्ल किया है। पुलिस इस पे हैरान रह जाती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो बेटी जो इनके साथ रहती थी, जो अब इनके साथ थी, वो कैसे ये सारी कार्रवाई सरअंजाम दे सकती है। बहरहाल इसके ऊपर जो बताया जाता है इन मुद्दई की तरफ से भी और पुलिस को जो ज़राए बताते हैं वो ये है कि जी जो बेटी इनकी जो है आयशा जिसका नाम होता है, वो एक लड़के को पसंद करती है, जनाब इस शहरोज़ लड़के नामी लड़के को पसंद करती है। वो उससे पसंद करती है और वो उससे शादी करना चाहती है। शहरोज़ और आयशा की जो शादी है इस पे जो लड़की के घर वाले हैं ये राज़ी नहीं होते हैं और उसके बाद ये होता है कि ये लड़की अपने उस दोस्त के साथ भाग जाती है घर से। इनकी जो बेटी है भाग जाती है, उसके पास पंचायत होती है, पंचायत होने के बाद जो है इस लड़की को आयशा को वापस घर लाया जाता है, जिसके ऊपर आयशा और शहरोज़ ये दोनों खफ़ा होते हैं और ये दोनों इस चीज़ से राज़ी नहीं होते। ये आयशा अब जो है वापस लाई हुई अपने वालिदैन के साथ घर पे मौजूद होती है। पुलिस ये बताती है, एफ़आईआर में ये कहा गया है कि जी आयशा और शहरोज़ क्योंकि घर वालों से राज़ी नहीं थे, क्योंकि वो शादी कर चुके थे पसंद की और इस आयशा को वापस लाया गया था और अब जो है उन्होंने बाकायदा तौर पे मनसूबा बंदी करके अपने साथियों के हमरा इशफ़ाक़ अहमद और उसके ख़ानदान को निशाना बनाया है और उसमें ये कहा गया कि जी इन लोगों ने ये सब कुछ किया है और इसके ख़िलाफ़ जो है इसमें
عائشہ، اس کا دوست شہروز اور 6 افراد جو ہے ان کو نامعلوم کو نامزد کیا جاتا ہے اور انہیں کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے جو باقاعدہ منصوبہ بندی کر کے جو ہے اس کو اس فیملی کو قتل کیا ہے۔ اب جب یہ پتہ چلتا ہے تو اس کے بعد پولیس جو ہے وہ چھاپے مارنا شروع کرتی ہے، مختلف لوگوں کی گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارتی ہے، لیکن اب جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ اس میں ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ پتہ یہ چلتا ہے بعد میں کہ ان افراد کو جن کو گھر والوں کو مارا گیا ہے، ان کو ٹوکے اور چھری کے ذریعے یہی چیزیں استعمال ہوئی ہیں۔ منصوبہ بندی اس طرح کی گئی کہ جی باقاعدہ طور پہ بیٹی نے جو ہے وہ اپنے باپ کو، ماں کو اور 2 بھائیوں کو نشہ آور چیزیں پلائیں، اور جب ان کو نشہ آ گیا وہ سو گئے تو اس کے بعد اس خاتون نے اپنے جو دوست تھا اس کا شہروز اور باقی جو اس کے ساتھ لوگ شامل تھے ان کو گھر بلایا، دروازہ کھولا، وہ اندر آئے اور بیٹی کے سامنے جو ہے انہوں نے 2 بھائیوں کو، جوان بھائی ہیں دونوں، اور اپنے ماں باپ کو اس نے مروایا اور اس کے بعد وہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی۔ اب جو اس کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، کیونکہ ان کو جو بے دردی سے قتل کرنے والے 2 مرکزی ملزمان تھے، جس میں ایک شہروز تھا اور ایک اس کا دوسرا دوست تھا، ان کو جو ہے باقاعدہ طور پہ وہ پولیس مقابلے میں مارے گئے ہیں۔ ان کو پولیس نے ان کا کام تمام کر دیا ہے۔ اس کی تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ جہلم کا علاقہ ہے راٹھیاں، اس کے قریب جو ہے سی سی ڈی ٹیم یہ بتاتی ہے، سی سی ڈی والے آپ کو پتہ ہے آج کل اس طرح کی جو کاروائیاں ہیں وہ ہو رہی ہیں کہ جی مبینہ مقابلے میں مسلح افراد اور سی سی ڈی ٹیم کے درمیان مبینہ مقابلے میں میاں بیوی اور 2 سگے بھائیوں کے قتل میں ملوث 2 مرکزی ملزمان جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ ترجمان سی سی ڈی جہلم کے مطابق یہ ملزمان 2 روز قبل کوٹھا پرانا میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد کو بے دردی سے قتل کرنے کے مقدمے میں مطلوب تھے۔ ترجمان کے مطابق راٹھیاں کے قریب ناکہ بندی کے دوران 2 موٹر سائیکل پر سوار 4 مشکوک افراد کو رکنے کا اشارہ کیا تو ملزمان نے سی سی ڈی ٹیم پر فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے تبادلے کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہوئے، لیکن تھوڑے ہی فاصلے پہ 2 ملزمان زخمی حالت میں پائے گئے جنہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ ہلاک ہونے والوں ملزمان کی شناخت شہروز، یہ وہی لڑکا ہے جس کے عائشہ کے ساتھ دوستی تھی، اور اس کا دوست ہے عبداللہ، اس کے جو ہے شناخت ہو گئی ہے۔ یہ 2 مارے گئے ہیں، اور جو ہے اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں، ترجمان نے یہ بتایا کہ دونوں ملزمان جو ہے وہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مرے ہیں، اور ترجمان سی سی ڈی کا کہنا تھا کہ ملزمان کے قبضے سے خنجر اور ٹوکے برآمد ہوئے ہیں، جبکہ فرار ہونے والے 2 ملزمان کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جو ہے وہ جاری ہے، اور یہ سارا جو ہے واقعہ ہوا ہے۔ یہ بڑا افسوسناک واقعہ، ایک بیٹی، سگی بیٹی، اللہ رحم کرے۔ آج کل آپ کو پتہ ہے اس طرح کی خبریں عجیب و غریب سننے کو ملتی ہیں، خون اتنے سفید ہو گئے ہیں کہ جی والدین بھی خیر ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے، اور پھر جو بچے ہیں وہ بھی اپنی مرضی کرنے کے لیے حد سے آگے گزر جاتے ہیں۔ والدین کو چاہیے، اگر ان کو پتہ چل گیا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ان کی بات نہیں مان رہے، وہ اپنی ضد پہ اڑے ہیں، اور وہ اگر کوئی ایسا، ظاہر ہے والدین کی کوشش ہوتی ہے، کبھی بھی کوئی والدین اپنے بچوں کا برا نہیں چاہتے، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کا رشتہ کسی اچھی جگہ پہ، مناسب جگہ پہ ہو۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو پسند نہیں آ رہا ہوتا لڑکا، بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکا اس طرح وہ نہیں ہوتا، اپنی اس کے اوپر اس کی لائف کے لیے بہتر نہیں ہوتا، لڑکی کی لائف کے لیے، فیملی والے ٹھیک میں بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، والدین تو تجربہ کار ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے، لیکن ظاہر ہے لڑکے یا لڑکیاں وہ پھر ضد پہ اڑ جاتے ہیں، بھاگ گئے، پنچایت ہوئی، واپس لے، اور پھر اس کے بعد اس کا انجام یہ ہوا کہ اس خاتون نے اپنے سگے باپ کو، ماں کو اور 2 سگے بھائیوں کو، نوجوان بھائیوں کو مروا دیا، محض اپنی انا، اپنی محبت جو نام نہاد ہے، کوئی محبت وغیرہ نہیں ہے آج کل، نام نہاد پسند کے چکر میں جو ہے اس نے اپنے 2 بھائیوں کا بھی خون کروایا، اپنے ماں باپ کا بھی خون کروایا۔ یہ کہانی تھی بڑی افسوسناک، جہلم سے، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ سبق ہے اس میں والدین کے لیے بھی، لڑکے لڑکیوں کے لیے بھی، اور ہم سب کے لیے بھی۔ ہماری سوسائٹی کا یہ واقعات ہیں، یہ حقیقتیں ہیں جن سے ہم جتنی بھی آنکھیں چرا لیں تو میرا خیال سے وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔